अस्सलाम वालेकुम। आई एम शबनम बिलाल फ्रॉम इन्फेक्शन कंट्रोल डिपार्टमेंट। आप सबको मेरी आवाज आ रही है? ओके। टुडे आवर टॉपिक इज पेशेंट सेफ्टी स्टैंडर्ड्स ऑफ इन्फेक्शन कंट्रोल गाइडलाइंस. This topic is very important in healthcare setting for patients. While patient admitting in hospital, it is major concern. Patient safety is a major concern, has very important role for prevention of HAI and different types of errors. सबसे पहले हमें इस चीज को जानना जरूरी है कि पेशेंट सेफ्टी जो है वो हम किस किस तरीके से हॉस्पिटल में कर सकते हैं पेशेंट्स के लिए. तो पेशेंट सेफ्टी क्या है, सबसे पहले इसको समझना बहुत जरूरी है. पेशेंट सेफ्टी इज अ डिसिप्लिन that emphasize safety in healthcare through the prevention, reduction, and analysis of error that occur in healthcare setting and other type of unnecessary harms that often lead to adverse patient events. जिस तरह गलत मेडिकेशन दी चली जाती है पेशेंट को, किसी को हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शंस हो जाते हैं, तो किसी को अगर लाइन पास की, सेंट्रल लाइन पास की, तो उसमें इन्फेक्शन चला गया, उससे मोर्बिडिटी जो है वो इंक्रीज हो गई. पेशेंट आया किसी और डिजीज के साथ था और हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन उसने एक्वायर्ड किया और फिर ये सारे के सारे थ्रेड्स जो हैं वो पेशेंट की सेफ्टी के लिए बहुत ज्यादा डेंजरस होते हैं. आपने देखा होगा कि ज्यादातर जब पेशेंट एडमिशन का प्लान करते हैं, किसी को भी कोई डिजीज हो जाती है और जब वो एडमिशन का प्लान करते हैं तो उनकी कोशिश यही होती है कि हम ऐसे हॉस्पिटल को अप्रोच करें जहां पे एरर के चांसेस कम से कम हो और जहां का हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन का रेट जो है वो बहुत कम हो. ऐसे हॉस्पिटल में लोग जाना पसंद करते हैं. मोस्टली होता है कि many hospitals are good at keeping their patients safe, but some hospitals are not doing any effort. Only they are concerned to earn money, and they have no pay attention regarding patient safety protocols. तो हमें कोशिश करनी चाहिए जब भी पेशेंट हमारे पास आते हैं हम उन्हें कोई और हार्म ना होने दें. ठीक है. When we talk about patient safety, yes, of course, we are really talking about how hospitals and other healthcare organizations protect their patients from different types of errors, injuries, accidents, and certain infections like bloodstream infection, central line associated bloodstream infection, catheter associated urinary tract infection, and ventilator associated pneumonia. These all adverse events are preventable. अगर हम थोड़े से भी प्रिवेंटिव मेजर्स या केयर बंडल्स यूज करें, इम्प्लीमेंट करें, तो हम ऐसे थ्रेड से अपने पेशेंट को सेव रख सकते हैं. इसकी फॉर एग्जांपल हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन फ्रॉम पुअर हैंड वॉशिंग. अगर हैंड हाइजीन नहीं की, आपको पता होगा कि मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट ऑर्गेनिज्म है, अगर पेशेंट कॉन्टेक्ट प्रिकॉशंस पे होते हैं, अगर उन पे हैंड हाइजीन को सही से फॉलो ना किया जाए, कॉन्टेक्ट प्रिकॉशन को फॉलो ना किया जाए, पूरा पीपी वेयर करके पेशेंट को ना अटेंड किया जाए, तो ये एक बहुत बड़ा सोर्स बन जाता है हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन की ट्रांसमिशन का फ्रॉम पर्सन टू पर्सन, पेशेंट टू पेशेंट. तो अगर हम थोड़ी से भी ये प्रिवेंटिव मेजर्स फॉलो कर लेते हैं, बहुत सिंपल मेथड होते हैं, अगर हम इसको मेक श्योर कर लें, हम अपने पेशेंट को ज्यादा से ज्यादा सेव कर सकते हैं. इसके अलावा कॉम्प्लिकेशन फ्रॉम एडमिनिस्ट्रेटिंग द रॉन्ग मेडिकेशन, ये बहुत बड़ा थ्रेट होता है. अगर किसी को गलत मेडिकेशन मिल जाए तो उससे भी पेशेंट सेफ्टी जो है कंप्रोमाइज होती है. ऑब्जेक्टिव क्या है पेशेंट सेफ्टी का? द एम्स बिहाइंड पेशेंट सेफ्टी इज टू प्रिवेंट एंड रिड्यूस रिस्क एंड एरर्स, harms that occurs to patient after patient admission or during provision of health care.
جب ہمارے پاس آتے ہیں آپ کا ایڈمیشن، ہمیں ان سب چیزوں سے ان کو پریونٹ کرنا ہے، اور یہ ایزیلی پریونٹ کیے جا سکتے ہیں، پریونٹیبل ہیں۔ اور کون کون سے ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں جو کہ ان چیزوں کو منیمائز کرنے میں بہت بڑا رول پلے کرتے ہیں؟ جی، کون کون کر سکتا ہے پیشنٹ سیفٹی میں رول پلے؟ کون کون کر سکتا ہے؟ آپ سن رہے ہیں مجھے سب؟ ہم وہ جتنے بھی ہیلتھ کیئر ورکرز کام کر رہے ہیں سب کی ریسپانسبلٹی ہے آف کورس، نرسز، ڈاکٹرز، ہاؤس کیپنگ اسٹاف، phlebotomy staff, physiotherapy staff, all healthcare workers play an important role for patient safety. صحیح، نرسز زیادہ اسپیشلی پیشنٹ سے بہت کلوز ہوتے ہیں، سارا ٹائم پیشنٹ کے پاس ہوتے ہیں، اور بہت کلوزلی ان کا ان سے ریلیشن ہوتا ہے اور بہت کلوز کانٹیکٹ ہوتا ہے، تو مین رول جو ہے وہ نرسز پلے کرتے ہیں۔ پیشنٹ سیفٹی از اے گلوبل ہیلتھ کیئر چیلنج۔ کیوں؟ ہر جگہ یہ پرابلم ہے، ہر جگہ جہاں جہاں پیشنٹ ایڈمٹ ہوتے ہیں ہر سیٹنگ میں یہ پرابلم ہے کہ اس میں ایچ اے آئی بھی ہوتے ہیں، پیشنٹ کو ڈفرینٹ میڈیکیشن ایررز بھی آتے ہیں، اور ان سب چیزوں ایک اسٹڈی ہوئی تھی جس میں 250,000 پیپل ڈائی ایوری ایئر۔ اس میں ایسٹیمیٹ کیا گیا کہ اگر پیشنٹ ایڈمٹ ہوتے ہیں تو ہر سال 250,000 پیشنٹ کی ڈیتھ ہو جاتی ہے اگر یہ ایررز کو ہم پریونٹ نہ کریں۔ تو یہ اٹس اپ ٹو ایوری ون ٹو میک شیور دیٹ پیشنٹ سیفٹی از دا نمبر 1 priority ایٹ ایوری ہاسپٹل۔ ہمیں اس کو فرسٹ پرائیورٹی پہ رکھنا چاہیے۔ پیشنٹ ہمارے پاس کسی بھی ڈیزیز کے ساتھ آیا، اسے ہم نے دوسری ایرر سے، دوسرے انفیکشن سے، دوسرے ہارم سے بچانا ہے۔ اس پہ شروع ارلیز میں اس میں
जी, इंटरनेट थोड़ा सा डिसरप्शन हो गई थी, ये वर्ल्ड वाइड प्रॉब्लम चल रहा है इंटरनेट का। अब आवाज क्लियर है आप लोगों को? इंटरनेट डिसरप्शन की वजह से डिस्कनेक्ट हो गया था, अभी आवाज क्लियर है आपको? ओके, हम अपना लेक्चर कंटिन्यू करते हैं। अभी चलें, पेशेंट सेफ्टी के हवाले से हम बात कर रहे थे कि अर्ली पीरियड से ही इस पे काम होता रहा। बहुत से साइंटिस्ट थे जिन्होंने इस पे काम किया, जिसमें से हमने जोसेफ लिस्टर थे, एसएसआई पे उनका बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन था, एसएसआई प्रिवेंशन में एंटीसेप्सिस के हवाले से उनकी। अच्छा, फिर इस पे फ्लोरेंस नाइटिंगेल की बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन है, जिन्होंने एक कॉन्सेप्ट दिया कि इन्वायरमेंट की क्लीनिंग डिसइंफेक्शन को अगर किया जाए तो हम अपने पेशेंट में वूंड इन्फेक्शन से अपने पेशेंट को बचा सकते हैं। और एक इनका बहुत अच्छा एक मैसेज है जिसमें इन्होंने कहा कि भाई द वेरी फर्स्ट रिक्वायरमेंट इन अ हॉस्पिटल इज दैट इट शुड डू सिक नो हार्म। जो भी पेशेंट हमारे पास आता है, जिस डिजीज के साथ आता है, उसको केयर करें, अदरवाइज उसको कोई और हार्म ना हो हॉस्पिटल एनवायरनमेंट में। इग्नस सेमिलवाइज इन्होंने, इनकी बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन है। इन्होंने हैंड हाइजीन को फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस कराया 1840s में। इन्होंने इस पे काम किया हैंड हाइजीन पे, और ये पियोनर या हैंड हाइजीन के, इन्होंने हैंड हाइजीन का कॉन्सेप्ट दिया। इन्होंने क्या किया कि अपने एक हॉस्पिटल में, ये गायनाकोलॉजिस्ट थे, और इन्होंने अपने हॉस्पिटल में इनके गायनियोप्स के पेशेंट में बहुत ज्यादा इन्फेक्शन रेट हाई था, और मोर्टेलिटी एंड मॉर्बिडिटी भी रेट जो है वो बहुत ज्यादा इंक्रीज हो गया था। तो इन्होंने हैंड हाइजीन को फर्स्ट टाइम इंट्रोड्यूस कराया था। इन्होंने क्या किया कि 2 बॉल्स लिए पानी के, ठीक है, जब भी जो भी पेशेंट के कांटेक्ट में जाता था उसको ये एडवाइस किया कि आप इसमें अपने हाथ डिप करें, और उस वाटर में इन्होंने एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन ऐड किया। एक कॉन्सेप्ट बिल्डअप किया हैंड हाइजीन का। तो जो भी पेशेंट, जो भी हेल्थ केयर वर्कर पेशेंट के कांटेक्ट में जाते थे, तो उन्होंने मैंडेटरी किया कि वो हैंड हाइजीन करें, उसमें डिप करें अपने हैंड्स, और फिर पेशेंट को कांटेक्ट करें। तो इन्होंने ऑब्जर्व किया कि कुछ अरसे बाद इनके यहाँ, इनके हॉस्पिटल में इन्फेक्शन रेट में कमी आना शुरू हो गई। तो ये कॉन्सेप्ट जो है इन्होंने हॉस्पिटल में बिल्डअप कराया। अच्छा, पहले तो लोग इनकी बात ही नहीं सुनते थे, मानते ही नहीं थे, कहते थे ये क्या पागलों वाली बातें करें कि हैंड हाइजीन करें, हैंड डिप करें, ये हैंड हाइजीन इन्फेक्शन कंट्रोल क्या होता है, एक्सेप्ट ही नहीं करते थे। पहले तो किसी ने सुना, किसी ने नहीं सुना, लोग इस पे बिलीव भी नहीं करते थे। फिर उसके बाद जैसे ही इनके यहाँ इन्फेक्शन के रेट कम होना शुरू हुए, फिर 70s, 1970s, 80s में लोग जो है इस पे काम करना शुरू किया, और जब से अब तक हैंड हाइजीन पे काफी काम होता जा रहा है, लेकिन इम्प्लीमेंटेशन में अभी भी मसले मसाइल हैं। कौन से प्रॉब्लम्स है पेशेंट सेफ्टी के हवाले से जो हॉस्पिटल में हमें फेस करना पड़ते हैं? देयर इज अ पैराडॉक्स इन पेशेंट सेफ्टी, बहुत ज्यादा तजाद है। हेल्थ केयर वर्कर के एटीट्यूड्स हैं, सुन तो लेते हैं, पढ़ भी लेते हैं, लेकिन जब इम्प्लीमेंट का टाइम होता है वहां प्रॉब्लम आ जाती है। तो इस चीज को अंडरस्टैंड करने की बहुत जरूरत है। अभी तो हम दूसरे पेशेंट्स हैं, उनके लिए सेफ्टी की बात करते हैं। किसी वक्त हम भी हॉस्पिटल में एडमिट हो सकते हैं, और हमारे रिलेटिव्स भी होते हैं, हमारे अपने भी हॉस्पिटल में एडमिट होते हैं, तो हमें इस चीज को कंसीडर करना चाहिए। पेशेंट सेफ्टी हमारा फर्स्ट प्रायोरिटी पे होना चाहिए, ठीक है। हेल्थ केयर एसोसिएटेड इन्फेक्शन में स्टिल अगर, जब भी पेशेंट एडमिट होते हैं तो मोस्ट प्रोन होते हैं कि उनको, जब आपने देखा होगा जब हॉस्पिटल में पेशेंट आता है किसी भी डिजीज के साथ, सही है, उसकी सर्जरीज होती हैं, उससे पहले क्या होता है, पेशेंट को लाइंस पास होती हैं, आईवी कैनुला भी लगते हैं। किसी पेशेंट को जो है खुद से सांस लेने में प्रॉब्लम होती है तो उनको वेंटिलेटर पे भी उनको पेशेंट को डाला जाता है। इसके अलावा उनको सेंट्रल लाइन की नीड होती है तो सेंट्रल लाइन भी लगाई जाती है, कैथीटर्स भी लगाए जाते हैं, ठीक है। अगर वूंड के साथ होते हैं तो वूंड ड्रेसिंग भी उनको, और कुछ ड्रेन्स होती हैं जो वो भी लगाई जाती हैं। तो ये जितनी भी डिवाइसेस हैं, इनकी वजह से बहुत ज्यादा रिस्क ऑफ इन्फेक्शन बढ़ जाता है पेशेंट में, ठीक है। जैसे अगर यूजिंग द रॉन्ग एंटीसेप्टिक टू प्रिपेयर स्किन, कीपिंग द यूरिनरी कैथेटर बैग्स अबव द पेशेंट ब्लैडर, क्या होगा अगर पेशेंट के ब्लड के ऊपर रख देंगे, बैग फ्लो होगा,
और पेशेंट में यूरिन का इन्फेक्शन हो जाएगा। तो ये सारे वो छोटे छोटी चीजें हैं जिनको हम करने से अपने पेशेंट को बहुत बड़े हार्म से बचा सकते हैं, ठीक है। और इसी तरह सिलेक्टिंग द रॉन्ग सॉल्यूशन फ्रॉम अ शेयर टू इरिगेट अ वूंड अगर हम इरिगेट करने के लिए, वूंड वॉश करने के लिए जो भी सॉल्यूशन यूज करें तो वो भी सही होना चाहिए, वही कंटामिनेट नहीं होना चाहिए। और बाय ओमिशन एग्जाम्पल नॉट परफॉर्मिंग हैंड हाइजीन आफ्टर रिमूविंग ग्लव्स, ये बहुत बड़ी एक सोर्स होती है कि अगर हम जब हम ग्लव्स पहन लेते हैं तो हम ये समझते हैं कि हमारे हैंड्स क्लीन है, ठीक है। अब मोस्टली स्टडी जो है वो ये शो करती हैं कि ग्लव्स जो हैं उसमें भी माइन्यूट पोर्स होते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है वह हैज वेरी वेरी माइन्यूट साइज 0.3 मिली माइक्रोन, और वो उसमें से भी क्रॉस कर जाते हैं, ठीक है। तो या अगर हमारे ग्लव्स में कोई होल हो जाता है तो हमें जरूरी है कि हम एक ही पेशेंट में या एक से ज्यादा प्रोसीजर परफॉर्म करें तो उसमें भी हमें ग्लव्स चेंज करके हैंड हाइजीन करने की जरूरत है। और अगर हम या फिर जब भी हम कैथेटर इंसर्शन हुए हैं, किसी को सेंट्रल लाइन पास है, तो उनको रेगुलर असेसमेंट बहुत जरूरी है। अगर इंसर्शन साइट पे कोई ऊजिंग हो रही है या वहां से कोई भी सिक्रीशन ब्लड है, बॉडी फ्लूइड्स है, कोई भी ऊजिंग होती है, तो ये भी एक बहुत बड़ा सोर्स है। और वहां पे ऑर्गेनिज्म जो है कोलोनाइज हो जाते हैं और इन्फेक्शन जो है वो ब्लड वेसल्स में जो है जाने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, पेशेंट को हार्म हो सकता है इससे। Or not using aseptic technique when inspecting a dressing over central line insertion site, या aseptic measures follow ना किए जाएं before insertion of central line, और जब आप ड्रेसिंग कर रहे हैं सेंट्रल लाइन की तो आपके ग्लव्स जो हैं वो आप ग्लव्स जब आपने वेयर कर लिए हैंड हाइजीन करके तो इधर उधर अननेसेसरी सरफेसेस को टच ना करें, नॉन टच टेक्निक यूज करें। अगर ऐसा नहीं करते तो हमारे पेशेंट में रिस्क ऑफ इन्फेक्शन बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, जिससे पेशेंट की सेफ्टी कंप्रोमाइज होती है। या एजुकेशन नहीं होती है, जो भी हेल्थ केयर वर्कर हैं उनको हैंड हाइजीन का नहीं पता होता, ठीक है। या सप्लाईज की शॉर्टेज होती है, सिंक नहीं होते हैंड हाइजीन के लिए, सोप अवेलेबल नहीं है या वाटर नहीं है, तो ये फैसिलिटी नहीं है, या अल्कोहल बेस्ड हैंड सैनिटाइजर नहीं है, तो भी ये रिस्क ऑफ इन्फेक्शन HAI के बढ़ जाते हैं, ठीक है। या फिर सब चीजें तो होती हैं लेकिन वो यूज नहीं हो रही होती, तो इनकी हमें हैबिट बनाने की जरूरत होती है। ये सारे के सारे प्रॉब्लम्स जो है फेस करने होते हैं हेल्थ केयर सेटिंग में, लेकिन हमें इन पे बहुत ज्यादा चीजों को इन पे अटेंशन की जरूरत है, ताकि हम अपने पेशेंट को जो है इस तरह के हार्म से, इस तरह के HAI से हम बचा सकें। ग्लोबल इन्फेक्शन प्रॉब्लम्स क्या हैं? ये सारी प्रॉब्लम सिर्फ हमारे पास पाकिस्तान में ही नहीं है, वर्ल्ड वाइड ये प्रॉब्लम है हर हॉस्पिटल्स में। WHO ने 2005 में एक सर्वे किया, एक डेटा पूरे हॉस्पिटल्स, दुनिया के काफी हॉस्पिटल्स से जो है डेटा कलेक्ट किया गया। उसमें देखा गया कि कितने हॉस्पिटल रिक्वायर्ड इन्फेक्शन आफ्टर एडमिशन पेशेंट में रिपोर्ट होते हैं। तो उसमें एक एवरेज था 8.7% पेशेंट जो कि एडमिट होने के बाद हॉस्पिटल एक्वायर्ड इन्फेक्शन जो है उनमें रिपोर्ट हो रहे थे। डेवलप्ड कंट्रीज में इसका परसेंटेज थी 5 to 10% था, और इन डेवलपिंग कंट्रीज जैसे हमारे कंट्रीज हैं उसके अंदर ये हायर था इनसे, ठीक है। और 25% पेशेंट तक जो है इसमें अफेक्टेड हो रहे थे, और अब तो ये और भी ज्यादा हो गया होगा। अब आपने देखा होगा कि किस तरह से इतना ज्यादा HAI का रेशियो बढ़ रहा है, और ऑर्गेनिज्म की रेजिस्टेंस कितनी ज्यादा बढ़ गई है, मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट ऑर्गेनिज्म कितने ज्यादा इंक्रीज हो गए हैं, तो उसकी वजह से रेट और भी हाई हो गया होगा। तो इन सारी इस तरह की चीजों से प्रिवेंशन के लिए हमें इन पे अपने पेशेंट की क्वालिटी ऑफ केयर पे जो है वो बहुत ज्यादा इसको देखने की जरूरत है। हेल्थ केयर एसोसिएटेड इन्फेक्शन अकॉर्डिंग टू वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन क्या कहते हैं कि भाई ये सारे के सारे इन्फेक्शन जो भी हॉस्पिटल में एडमिट होने के बाद पेशेंट एक्वायर्ड करता है नोजोकोमियल इन्फेक्शन कहलाते हैं। ये ऐसे इन्फेक्शन होते हैं जो पेशेंट अपने साथ लेकर नहीं आता, लेकिन जब वो हॉस्पिटल में एडमिट होता है तो 3 डे आफ्टर 3 डे विंडो पीरियड 40 to 72 आवर्स आफ्टर एडमिशन पेशेंट एक्वायर्ड करता है हॉस्पिटल इन्वायरमेंट से। किस तरह से एक्वायर्ड कर सकता है?
جی آپ لوگوں میں سے بتائیں کیسے اگر پیشنٹ ایڈمٹ ہوتا ہے تو وہ کس طرح سے انفیکشن ایکوائر کر سکتا ہے؟ وایا سو تو نہیں رہے آپ لوگ؟ آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ آپ سب کو میری آواز آ رہی ہے؟ یس ایئر بون. اور اگر ہینڈ ہائیجین نہیں کر رہے ہیں ہم، پیشنٹ کانٹیکٹ پریکاشنز پہ ہے، پریکاشن سے سیپٹک میجرز نہیں فالو کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، پی پی نہیں یوز کر رہے ہیں، کلیننگ اینڈ ڈس انفیکشن پریکٹسز کو صحیح سے فالو نہ کیا جائے تو بھی پیشنٹ میں جو ہے یہ رسک انکریز ہو جاتے ہیں. بالکل صحیح بشرا. آئسولیشن کو اگر نہیں ہم فالو کریں گے، آئسولیشن پریکٹسز کو، ہینڈ ہائیجین کو، سمپل سے میجرز انفیکشن کنٹرول کے، اس میں کوئی کیمسٹری نہیں ہے یا کوئی اتنی ہائی فائی کوئی ایسی چیزیں نہیں ہیں. اگر ہمارے پاس الکوہول بیس ہینڈ سینیٹائزر ہیں، ٹھیک ہے، نہیں ہم سوپ اینڈ واٹر یوز کر سکتے ہیں، اس کا آلٹرنیٹ یوز کر سکتے ہیں، لیکن اسکپ نہیں کرنا، ان چیزوں کو اگنور نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے، گڈ. زنیرا ٹھیک ہے. ہینڈ ہائیجین کی تو بہت امپورٹینس ہے. اب ہم اس میں ون بائی ون ساری چیزوں کو ڈسکس کریں گے کہ کون سے ایسے میجرز ہیں جو پیشنٹ سیفٹی میں بہت زیادہ امپورٹنٹ رول پلے کرتے ہیں. اچھا، امپیکٹ آف ہیلتھ کیئر ایسوسیٹڈ انفیکشن اگر ہو جاتے ہیں تو اس کا کیا امپیکٹ ہوتا ہے پیشنٹ پہ؟ انکریز پیشنٹ سفرنگ. ایک تو پیشنٹ کو ڈیزیز ہوتی ہے، اس کے علاوہ اس کی ڈیزیز کی انٹینسٹی بڑھ جاتی ہے. اگر کسی کو کوئی پیشنٹ میرے پاس گیسٹرنٹائٹس کے ساتھ آیا، ٹھیک ہے، اور اگر اس کے بلڈ میں کوئی ملٹی ڈرگ ریزسٹنٹ آرگینزم آ جاتا ہے تو وہ جو 3 دن میں اس کی ڈیزیز صحیح ہونی تھی، اب اس کو 14 ڈیز تک کے لیے اس کو یہ سارے سمٹمز، فیور، ٹی ایل سی ڈیز ہوا ہے اس کا، یہ سارے پرابلم فیس کرنے ہوتے ہیں. اس کی انٹینسٹی آف ڈیزیز بڑھ جاتی ہے. صحیح ہے. لیڈ ٹو پرماننٹ ڈسیبلٹی، یہ بھی ہو سکتا ہے اگر پرولونگ ڈیزیز ہوتی ہے اور اگر ریکور نہیں ہوئی تو پرماننٹ ڈسیبلٹی ہو سکتی ہے. لیڈ ٹو ڈیتھ، بہت زیادہ موربیڈیٹی، مورٹیلٹی انکریز ہونے کی وجہ سے ڈیتھ کے چانسز بھی بڑھ جاتے ہیں. اور جب اتنی زیادہ ڈیزیز پرولونگ ہو جاتی ہے تو پرولونگ ہاسپٹل اسٹے ہو جاتا ہے بہت زیادہ دنوں کے لیے. اس کی اینٹی بایوٹک کا جو ہے ڈیوریشن بڑھ گیا. ایک پیشنٹ 3 دن میں یا 1 ویک میں صحیح ہو کے جانا تھا، وہ 14 ڈیز تک کے لیے باؤنڈ ہو گیا. انکریز نیڈ فار اے ہائر لیول آف کیئر. جب اتنا زیادہ اس کی ڈیزیز انکریز ہو جاتی ہے تو اس کو ہائی لیول آف کیئر پرووائڈ کرنا ہوتی ہے. اس کے علاوہ انکریز دا کاسٹ آف پیشنٹ ان ہاسپٹل. دونوں پہ برڈن پڑتا ہے، پیشنٹ پہ بھی اور ہاسپٹل پہ بھی، اس کی کاسٹ بھی بڑھ جاتی ہے. تو کچھ چند اسٹیپس ہیں جو سمپل پریکٹسز ہیں جن کے کرنے سے ہمارے پیشنٹ سے ہو سکتے ہیں. تو ہمیں اس چیز کو کمٹ کرنا چاہیے کہ ہم اپنے پیشنٹ میں ان ڈسیبلٹی سے، موبیڈیٹی، مورٹیلٹی اور اس طرح کی جو ان کے بجٹ ہے اس کو بھی ہم سب چیزوں کو ان کو ہمیں اوور کم کرنا چاہیے، ریڈیوس کریں ہم ان کو. تو یہ سارا بینگ ہیلتھ کیئر ورکر ہمیں اس پہ بہت کام کرنے کی ضرورت ہے. پریونٹنگ انفیکشن کس طرح سے کر سکتے ہیں؟ ریکوائر ہیلتھ کیئر پرووائڈر ہو ہیو نالج آف کامن انفیکشن، دیئر ویکٹرز. کس طرح اگر جب ہمیں کسی آرگینزم کی، کسی ڈیزیز کے بارے میں نو ہاؤ نہیں ہوگی کہ ڈیزیز کیا ہے اور اس کا موڈ آف ٹرانسمیشن کیا ہے، کون سا ایسا ویکٹر ہے یا کون سا وہیکل ہے جو اس کو ٹرانسمٹ کرنے میں رول پلے کرتا ہے. جسٹ لائک اگر وائرل ہیمریجک فیور کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو اس میں ہمارے پاس کون سا ویکٹر ہے اور کس طرح سے ڈیزیز ٹرانسمٹ ہو سکتی ہے اور اس کو کنٹرول کیسے کرنا ہے. جب تک ہمیں ان چیزوں کی نالج نہیں ہوگی ہم کنٹرول نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. اس طرح جیسے آپ کے ابھی کووڈ-19 بہت زیادہ اس میں پینڈیمک سچویشن تھی، اب تھوڑا ڈکلائن آنا شروع ہوا اور آفٹر ویکسینیشن جو ہے اس کا تھوڑا ریٹ کم ہوا ہے. تو ہمیں ان سب چیزوں کو جاننے کی بہت ضرورت ہے کہ ڈیزیز کیا ہے، اس کا پازیٹیو ایجنٹ کیا ہے، ویکٹر کیا ہے، موڈ آف ٹرانسمیشن وایا ہینڈ کے ذریعے ٹرانسمٹ ہو رہا ہے، ڈراپلیٹ نیوکلیائی سے ہو رہا ہے یا پھر کفنگ اسنیزنگ سے ہو رہا ہے یا نیڈل پرک سے ہو رہا ہے. یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں ہمیں پتا ہونا بہت ضروری ہے. اور انفیکشن کنٹرول کی ایجوکیشن ٹیچنگ میں آپ کو کافی ساری اس کے حوالے سے اویئرنیس بھی آئی ہوگی
اور کوشش یہ ہے کہ آپ کو جو بیسک نالج ہے، جو بھی کامن ہمارے آرگینزم ہے، اس طرح کی ڈیزیز ہیں، اس میں آپ کو ایک بریف ڈسکرپشن مل جائے. اچھا، اس کے علاوہ کیا ہوا؟ این ایٹیٹیوڈ آف کوپریشن اینڈ کمٹمنٹ. ہیلتھ کیئر ورکر کا بیہیویئر. اگر ہمیں کوئی نیو ڈیزیز ہے، ٹھیک ہے، اگر ہمیں ہمارا کولیگ بتاتا ہے، ٹھیک ہے بھائی مجھے یہ ڈیزیز ہے، یہ پریونٹیو میجرز ہیں، تو اسے فالو کرنے میں کوئی مشکل نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ ہم سب کا تو موٹیو ایک ہی ہے، پیشنٹ سیفٹی. ٹھیک ہے، تو آپ نے دیکھا ہوگا جس نیو ایمرجنگ ڈیزیزز آ رہی ہیں، صحیح ہے، ایک دوسرے کے ساتھ کوآپریٹ کرنا ہے، کمٹمنٹ کرنی کہ ہم نے اپنے پیشنٹس کو بچانا ہے اس طرح کے انفیکشن سے، اس طرح کے ہارم سے، اس طرح کے رسک سے. اسکل نیسیسری ٹو پرووائڈ سیف کیئر. اگر اسکلڈ پرسن ہوں گے تو ہی ان چیزوں کو ہم ایزیلی اوور کم کر سکتے ہیں. کس طرح سے؟ اگر ہمارے پاس اسکلڈ اسٹاف ہے، ٹرینڈ اسٹاف ہے، تو اگر ہم بلڈ کلچر کلیکشن کر رہے ہیں تو اس میں بھی ایسیپٹک میجرز ریکوائرڈ ہوتے ہیں. سینٹرل لائن انسرشن ہو رہی ہیں تو اس میں بھی ہمیں ایسیپٹک میجرز، جب تک ہم ٹریننگ نہیں کریں گے، لوگ ٹرین نہیں ہوں گے، اس طرح کے ڈائریکٹ انفیکشن ٹرانسمیشن ہوتی رہے گی. تو اسکلڈ پرسن کا ہونا بہت ضروری ہے، اور ان کو ہاسپٹل میں ریٹین رکھنا ہاسپٹل کی بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے. ان کو اچھے انسینٹیو دیے جائیں، سیلری ان کی جو ہے اچھی، ان کو اٹریکشن ہو سیلری کی طرف سے. اس کے علاوہ جو بھی وہ اچھی پریکٹسز کرتے ہیں اس پر ان کو جو ہے ان کو اپریشیٹ بھی کیا جائے. تو اس طرح سے ان میں ولنگنیس بھی انکریز ہوگی کہ نہیں میں اتنا اچھا کام کر رہا ہوں، اور پھر اس طرح سے ان کو دیکھتے ہوئے دوسرے ہیلتھ کیئر ورکر بھی ان کے موٹیویٹ ہوں گے. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے ایک دوسرے کے ساتھ مل کے، پازیٹیو ایٹیٹیوڈ ہونا چاہیے. ایک ڈیزیز ایریڈیکیشن میں ہمارا ہیلتھ کیئر ورکر کا بہت بڑا رول پلے ہے. Required knowledge of extent of problem, knowledge of the main causes, mode of transmission and type of infection. Required attitude جیسا کہ ہم نے ابھی ڈسکس کیا کہ ہمیں موڈ آف ٹرانسمیشن آف ڈیزیز کا پتا ہونا چاہیے، کون سے ٹائپ کا انفیکشن ہے، کانٹیکٹ پریکاشنز اس پہ فالو کرنا ہے، یا ایئر بورن موڈ آف ٹرانسمیشن ہے تو ہم ریسپائریٹری پریکاشن، ایئر بورن پریکاشن یوز کریں گے. یہ ساری چیزیں جو ہیں ہمیں معلوم ہونا ضروری ہے. تو ہم سب کا رول ہے کہ بینگ این افیکٹو ٹیم پلیئر، ہمیں اس طرح سے ایک ٹیم کی طرح سے متحد ہو کے کام کرنا ہے. ٹھیک ہے، اور اس چیز کو کمٹ کرنا ہے کہ ہم نے ایریڈیکیٹ کرنا ہے اپنے ہاسپٹل کا HAI ریٹ. اگر یہ ہمارے ہاسپٹل میں 50% ہے، 60% ہے، اس کو ہم نے بالکل انڈر بینچ مارک لے کر آنا ہے، جس سے اور اگر ہمارے ہاسپٹل کا ریٹ کم ہوتا ہے تو ہمارے ہاسپٹل کا ایک پورے اس میں اچھا نام بھی ہوتا ہے کہ اس ہاسپٹل میں ہیلتھ کیئر ورکر کی پریکٹسز بہت زیادہ اچھی ہیں، اور وہ اس چیز کو کنسیڈر کرتے ہیں کہ پیشنٹ کی سیفٹی اور ان کو ہارم سے بچاتے ہیں. تو ایسے ہاسپٹل میں لوگ جانا بہت پسند کرتے ہیں. ریکوائرڈ اسکل، اپلائی اسٹینڈرڈ پریکاشن. اسٹینڈرڈ پریکاشن جو ہیں ہمیں ایک تو سب سے پہلے مجھے آپ یہ بتائیں، آپ سب لوگوں کو اسٹینڈرڈ پریکاشن، ویسے تو ہم پوری ڈیٹیل میں اس کی پورا ایک لیکچر ہے. اسٹینڈرڈ پریکاشنز ایسی کون سی پریکاشنز ہیں جس میں ہر جگہ آپ نے سنا ہوگا اپلائی اسٹینڈرڈ پریکاشن، یونیورسل پریکاشن، اس طرح کے نام آپ سنتے ہوں گے. اپلائی اسٹینڈرڈ پریکاشن اس لیے ضروری ہوتی ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب بھی ایمرجنسی میں ہمارے پاس پیشنٹ آتے ہیں یا کریٹیکل کیئر ایریاز میں ہمارے پیشنٹ آتے ہیں، ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ ان پیشنٹ کا سیرولوجیکل اسٹیٹس کیا ہے. صحیح ہے، ان کو ہیپاٹائٹس بی بھی ہو سکتا ہے، ان کو ہیپاٹائٹس سی بھی ہو سکتا ہے، ان کو HIV بھی ہو سکتا ہے، ان کو کونگو کریمن ہیمریجک فیور بھی ہو سکتا ہے. تو ان سب سے پریونشن کے لیے ہمیں اپلائی کرنا ہوتی ہے اسٹینڈرڈ پریکاشن. اسٹینڈرڈ پریکاشنز جو ہیں وہ ایسی پریکاشنز ہیں، ایسا سیٹ آف پریونٹیو میجرز ہے دیٹ اپلائی ٹو آل پیشنٹ آل ٹائم ایوری ویئر. بیفور ہینڈلنگ آف بلڈ اینڈ باڈی فلوئڈ، بیفور کانٹیکٹ آف سیکریشن اینڈ ایکسکریشن اینڈ نان انٹیکٹ اسکن. جب بھی ہم ان چیزوں پہ کام کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں اسٹینڈرڈ پریکاشن فالو کرنی ہوتی ہے. اس کے 10 ایلیمنٹس ہوتے ہیں. موسٹ امپورٹنٹ ٹولز ان ہینڈ ہائیجین.
اس کا سب سے پہلا ٹول ہینڈ ہائیجین ہے، جسے ہم 70 to 90% انفیکشن جو ہے وہ ریڈیوس کر سکتے ہیں. اس کے بعد پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ ہے، پھر انوائرمنٹل کلیننگ ہے، اکوپمنٹ کلیننگ، ڈس انفیکشن ہے. اس کے بعد لینن ہینڈلنگ پروٹوکالز کیسے ہم فالو کرتے ہیں، کس طرح سے ہمارا انفیکٹڈ جو ہے لینن وہ کس طرح سے لانڈری جانا چاہیے. یہ ہم آپ کو پورا اس کا ایک لیکچر اس کے لیے ہم آپ کو دیں گے، اور وہ سارا آپ کو اس میں بتائیں گے کہ کیا پالیسیز ہیں، کس طرح اسٹینڈرڈ پریکاشن کے جو ہے اسٹیپس فالو کرنے ہیں. اس کے علاوہ اگر نیڈل پریک ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، تو کیا پروٹوکول فالو کرنا ہے. صحیح ہے. اگر ہیپاٹائٹس بی سی ایچ آئی وی سورس ہے، پیشنٹ ہیپاٹائٹس بی سی ایچ آئی وی ہے، تو آپ کو کیا اسٹیپ جو ہیں فالو کرنے ہیں. ہاسپٹل میں اس کا پورا سیٹ اپ ہوتا ہے، نیڈلسٹک انجری فارم ہوتے ہیں. آپ کے ہاسپٹل میں انفیکشن کنٹرول کا جو بھی ہیلتھ کیئر ورکر ہے وہ اس کو سارا انویسٹیگیٹ کرتا ہے، نیڈلسٹک انجری فارم فل کرتا ہے، پیشنٹ کا سیرولوجیکل اسٹیٹس چیک کرتا ہے کہ اس کو ہیپاٹائٹس بی سی ایچ آئی وی میں کوئی ایسا انفیکشن تو نہیں ہے. وہ یہ بھی دیکھتا ہے کہ اگر جو ہیلتھ کیئر ورکر ایکسپوز ہوا، جس کو نیڈل پریک ہوئی، یا آئیز ماؤتھ نوز میں اگر کوئی بلڈ باڈی فلوئڈ چلا گیا، تو اس کو کتنا رسک ہے، وہ خود امیونائز ہے کہ نہیں ہے. تو یہ سارا انویسٹیگیٹ کر کے پھر اگر پروفائلیکٹک ٹریٹمنٹ دینی ہوتی ہے تو وہ بھی اس کا پلان کرتے ہیں آئی ڈی کے ساتھ پورا لنک کر کے، اور ان کو پھر اور اگر کسی کو امیونوگلوبولین دینی ہے تو وہ بھی اس پہ پھر کیا جاتا ہے. اور ابھی ہم آپ کو یہ سارا اسٹینڈرڈ پریکاشن میں آپ کو سارا ڈیٹیل میں پڑھائیں گے. ٹھیک ہے. پرسنل پروٹیکٹیو میتھڈ، پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ کون سا جو ہے، پی پی کہاں ویئر کرنا ہے. جیسے بھی آپ نے ٹیوک میں اس میں دیکھا ہوگا کہ کووڈ میں پورا جو ہے آپ کو جب بھی آپ کو ایئروسول جنریٹنگ پروسیجر کر رہے ہیں، آپ کو فیس ماسک، صحیح ہے، N95 ماسک، گوگلز، گاؤن، پورا ٹیوک سوٹ بھی بعض جگہ پورا اوور آل جو ہے ٹاپ ٹو باٹم وہ بھی لوگ ویئر کر رہے تھے. اس کے علاوہ گلاوز، یہ ساری پی پی ویئر کرنا بہت ضروری ہے. اکارڈنگ ٹو آپ کو کیا دیکھنا ہے، پی پی کیسے یوز کرنا ہے، اکارڈنگ ٹو سچویشن. صحیح ہے. اسٹینڈرڈ پریکاشن میں ہوتا ہے کہ جہاں آپ کو جس چیز کی نیڈ ہے آپ کو وہ یوز کریں. ٹھیک. اچھا، پی پی ویئر کر کے ادھر ادھر پھرنا بھی نہیں ہے. اچھا، اس میں جو ہے آپ کو انکریج ادر ٹو یوز اسٹینڈرڈ پریکاشن. بالکل. اگر آپ جو ہیں خود تو کر رہے ہیں، لیکن آپ دیکھیں کہ آپ کے دوسرے ہیلتھ کیئر ورکر، ڈاکٹرز ہیں، ہاؤس کیپنگ اسٹاف ہیں، دوسرے کولیگز ہیں، وہ یہ پریکاشنز فالو کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، کیونکہ ہمیں ایک ٹیم ورک میں کام کرنا ہے. اگر ہم فالو کریں، دوسرا فالو نہیں کر رہا ہے، تو وہاں سے بھی تو بریک کے چانسز ہیں نا، ٹرانسمیشن کے چانسز ہوتے ہیں. تو آپ کو اس چیز کا خیال رکھنا ہے کہ آپ جب بھی ان چیزوں کو دیکھیں، جہاں بھی کوئی بریچ ہے یا کچھ، تو آپ کو اپنے کولیگز کو بھی موٹیویٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا، آپ نے اپنے پیشنٹ کو بھی، اب آپ کے پاس ایک پیشنٹ ایڈمٹ ہوا ہے، آپ نے اس کو بھی آبزرو کرنا ہے کوئی سائن آف انفیکشن تو نہیں ہے. اگر کسی میں بھی فیور انکریز، فیور اسپائک ہو رہی ہے اور ٹی ایل سی انکریز ہو گیا ہے، تو اس کو بھی آپ نے فالو کرنا ہے اور رپورٹ کرنا ہے. ٹائملی رپورٹ بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے. پیشنٹ ہے ویٹ لاس کے ساتھ آیا، اس وقت نہیں پتا چلا، لیکن بعد میں اس کا جو ہے آپ کو پتا چلا وہ ٹی بی کا پیشنٹ نکل آیا، تو اس میں کیا ہوگا، اگر ٹائملی رپورٹ ہوگا، آپ اپنا ویجیلنٹ چیزوں کو آبزرو کریں گے، تو اس سے آپ کیا کر سکتے ہیں، اپنے ہیلتھ کیئر میں بہت سارے لوگوں کو ایکسپوز ہونے سے بچا سکتے ہیں اور پیشنٹ کو بھی ایکسپوز ہونے سے بچا سکتے ہیں. تو سیفٹی میجرز جو ہیں یہ بہت امپورٹنٹ ہوتے ہیں ہیلتھ کیئر سیٹنگ میں، ایز ویل ایز پیشنٹ اینڈ ہیلتھ کیئر ورکر بوتھ. اچھا، اب ایک امپورٹنٹ چیز کیا ہے کہ ہیلتھ کیئر ورکر، پیشنٹ کی سیفٹی تو ہے امپورٹنٹ، فرسٹ پرائیورٹی، لیکن ہیلتھ کیئر ورکر کی سیفٹی بھی بہت ضروری ہے. کیوں؟ اگر ہیلتھ کیئر ورکر خود ہی امیونائز نہیں ہوگا تو وہ بھی تو ایک سورس آف انفیکشن ہو سکتا ہے، کیریئر ہو سکتا ہے. اگر وہ ہیپاٹائٹس بی کا کیریئر ہوگا، یا سالمونیلا ٹائفی کا کیریئر ہوگا، یا ایم آر ای سی کا کیریئر ہوگا، تو یہ بھی ہیلتھ کیئر ورکر بھی ڈیزیز ٹرانسمیشن میں بہت بڑا رول پلے کرتا ہے. جس طرح کہ آپ نے دیکھا ہوگا فوڈ اینڈ نیوٹریشن ڈپارٹمنٹ میں جو اسٹاف کام کرتے ہیں، ان کا جو ہے ہر 6 مہینے کے بعد ہاسپٹل کی پالیسی ہوتی ہے کہ ان کی 6 مہینے کے بعد یا سال کے بعد ان کی اسکریننگ کی جائے. اور
وہاں پہ اگر کوئی سلمونیلا ٹائفی کا کیریئر ہے تو اس کو پھر ٹریٹ کیا جائے. ٹھیک ہے. اسی طرح سے جو بھی OR میں کام کرتے ہیں، جو بھی اسٹاف یا کریٹیکل کیئر ایریاز میں کام کر رہے ہیں، اور وہاں پہ اگر آپ دیکھیں کہ اگر وہاں پہ بہت زیادہ پیشنٹ میں مرسا رپورٹ ہونا شروع ہو گیا تو ہمیں وہاں بھی ایسا پروٹوکول ڈیولپ کرنا چاہیے کہ ان کے اسٹاف کی اسکریننگ کی جائے. جو بھی وہاں پہ ہیلتھ کیئر ورکر ہیں، ڈاکٹرز ہیں، اسٹاف ہیں، جن کا پیشنٹ سے بہت کلوز ریلیشن ہے، تو ان کی بھی اسکریننگ کی جائے. اور اس میں اسکریننگ میں کیا کرتے ہیں کہ نوز سے اور گروئن ایریا سے اور ایکزیلا سے سواب کلچر بھیجتے ہیں ان کے. اس کا بھی ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے اسپیسیفک. اگر کوئی آؤٹ بریک ہو گئی ہے تو اس میں امیڈیٹلی یہ سرویلنس ایکٹیویٹی کرنی ہوتی ہے ایکٹیولی. اور اس میں پھر جو کیریئر پرسن ہوتے ہیں یا کولونائز ہوئے ہوتے ہیں ان کو ٹریٹ کیا جاتا ہے تاکہ جو ہے وہ پیشنٹ میں اور دوسرے اپنے ہیلتھ کیئر ورکر میں انفیکشن ٹرانسمٹ نہ کریں. ہمارے سے میں تو یہ بہت ہوتا ہے کہ نوز میں کولونائزر ہوتا ہے اور وہ پھر ٹرانسمٹ کر سکتے ہیں پیشنٹ کو بھی. اور سرجیکل اسپیشلی سرجیکل پیشنٹ میں بہت زیادہ یہ، یا کوئی امیونو کمپرومائز پیشنٹ ہے تو ان میں بہت تیزی سے ٹرانسمیشن ہو سکتی ہے. تو ہیلتھ کیئر ورکر کی امیونائزیشن بہت ضروری ہوتی ہے. جب بھی ہم ڈیوٹی پہ، جب بھی ہم جوائن کرتے ہیں اپنی جاب، تو بیفور اس میں یہ چارٹ کے تھرو ہی یہ ساری چیزوں کو ہو جانا چاہیے. ہیپاٹائٹس بی کی تینوں ڈوزیں آپ کی جو ویکسین کی ہیں، تینوں ڈوزز جو ہیں وہ کمپلیٹ ہونا چاہیے. اور ہمیں اینٹی باڈی ٹائٹر بھی پتا ہونا چاہیے اپنا. ٹھیک ہے. اور آپ آئی ہوپ کہ آپ سب لوگوں نے ہیپاٹائٹس بی کی ویکسین لگوائی ہوگی. سب کی ویکسین ہوئی بھی ہے آپ لوگوں کی ہیپاٹائٹس بی کی، اور اینٹی باڈی ٹائٹر بھی آپ لوگوں کو پتا ہوگا. گڈ سائمہ، گڈ. اور یہ ہے کہ اگر جس نے نہیں بھی لگوائی تو وہ اپنی تینوں ڈوزز کمپلیٹ کرے، کیونکہ دیکھیں ہیپاٹائٹس بی کی ہی ایک ویکسین ہے. انفارچونیٹلی ہیپاٹائٹس سی کی بھی ویکسین نہیں ہے. اور ابھی جو کووڈ کی ویکسین ہے وہ بھی ابھی اتنی زیادہ شیورٹی نہیں ہے کہ کتنی زیادہ افیکٹو ہے. ٹھیک ہے. ویکسین کے بعد بھی لوگوں کو کووڈ ہو رہا ہے. تو جو چیز اللہ تعالیٰ نے ہمیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں مل گئی ہے ویکسین کی، تو وہ تو ہم کروائیں نا، تاکہ ان والے انفیکشن سے تو ہم بچ سکیں. ٹھیک ہے. اینٹی باڈی ٹائٹر آپ اپنا کروا لیں. آپ کو پتا ہونا چاہیے کتنا اینٹی باڈی ٹائٹر جو ہے وہ ہیلتھ کیئر ورکر کا ہونا چاہیے، اور کتنے پہ ہمیں بوسٹر ڈوز لگوانے کی ضرورت ہوتی ہے. اگر لیس دین 10 تک کسی کا ہے تو لیس دین 10 پہ بوسٹر ڈوز کی ضرورت ہوتی ہے. 10 تک ہے تو ٹھیک ہے، اس پہ جو ہے 10 سے زیادہ تو بہت اچھا ہے. ٹھیک ہے. اور اگر 10 سے کم ہے تو پھر اگر جس کا بھی اینٹی باڈی ٹائٹر کم ہے یا جس کو پتا نہیں ہے تو وہ اینٹی باڈی ٹائٹر کرا لے. اور اگر جس کا لیس دین 10 ہے تو وہ پھر IDD ڈپارٹ سے کانٹیکٹ کر کے اپنا بوسٹر ڈوز لگوا لے. گڈ سائمہ. لیس دین 10، یس ایگزیکٹلی. اور جنہوں نے کروائی ہے وہ بہت ان کے لیے اچھی بات ہے کہ انہوں نے اپنی سیفٹی کا خیال رکھا ہے. اچھا، سورسز آف انفیکشن کیا کیا ہوتے ہیں؟ ایک تو بھی ہم نے ڈسکس کیا، پرسن ٹو پرسن وایا ہینڈ آف ہیلتھ کیئر پرووائڈرز، پیشنٹ اینڈ وزیٹر. صحیح ہے. اگر ہیلتھ کیئر ورکر ہینڈ ہائیجین فالو کرتے ہیں، صحیح ہے، تو ٹھیک ہے. نہیں کرتے تو وہ بھی ایک بہت بڑا سورس ہوتے ہیں. ایک اسٹڈی ہم نے کی تھی، ایک ہاسپٹل میں بہت زیادہ ملٹی ڈرگ ریزسٹنٹ آرگینزم کا ریشو بڑھ گیا تھا. ٹھیک ہے. اور اس میں جو ہے ان کی سورس نہیں پتا چل رہی تھی کہ یہ کیوں ہر پیشنٹ جو ہے آتا تھا اس کا اسینیٹوبیکٹر MDR آ جاتا تھا. اگر اس کا بلڈ میں بھی آ رہا ہے، اس کا ٹریکل سیکریشن میں بھی آ رہا ہے، اس کا اسپوٹم میں بھی آ رہا ہے، اتنا زیادہ آؤٹ بریک ہو گئی تھی. تو پھر اسی طرح انفیکشن کنٹرول والے پورا آؤٹ بریک جو ہے وہ انویسٹیگیشن کرتے ہیں. اور پھر پتا چلا بھائی وہاں پہ سب کے انوائرمنٹ کے کلچرز ہوئے، اکوپمنٹ کے کلچرز ہوئے، اس کے علاوہ ہینڈس کے کلچرز ہوئے، ہینڈس امپریشن لیے گئے. آپ بلیو کریں کہ ان میں سے موسٹ آف دی جو ہیلتھ کیئر ورکر تھے، جس میں ڈاکٹرز بھی تھے، اسٹاف بھی تھے، ان کے ہینڈ میں سے، ان کی جیولری میں سے، رنگ میں سے، بینگل میں سے اسینیٹوبیکٹر MDR رپورٹ ہوا، آئسولیٹ کیا گیا. تو ہمارے ہینڈز بھی جو ہیں ایک بہت بڑا سورس ہے انفیکشن. کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا جب بھی ہم پیشنٹ کو ٹچ کرتے ہیں تو اپنے ہینڈ سے کرتے ہیں، اور ہمارے ہینڈ سب سے زیادہ پیشنٹ کے کانٹیکٹ میں آتے ہیں. ٹھیک ہے. تو جتنی زیادہ ہماری ہینڈ ہائیجین کی، اگر ہماری پریکٹسز ہینڈ ہائیجین فالو کرنے کی ہماری عادت ہوگی، اتنا زیادہ ہم اپنے پیشنٹ کو بھی سیو کر سکتے ہیں اور خود کو بھی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ
पेशेंट्स को भी हमें इसकी एजुकेशन देनी चाहिए और विजिटर को भी। विजिटर्स आपने देखा होगा पेशेंट के पास आके बैठते हैं, उन्हीं हैंड से डिफरेंट सरफेसेस को टच कर रहे होते हैं, कर्टन को भी टच करते हैं, डोर नोब को भी टच करते हैं और दूसरे पेशेंट्स के पास भी चले जाते हैं, उनके बेड्स को भी टच कर रहे होते हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा सोर्स बन जाते हैं, एक जगह का फ्लोरा दूसरी जगह का जो है वो ट्रांसमिट कर सकते हैं। तो हमें इनको भी हैंड हाइजीन की जो है वो एजुकेशन देनी चाहिए। इसके अलावा पर्सनल क्लोथिंग एंड इक्विपमेंट। पर्सनल क्लोथिंग कैसे? अगर मेरे पास एक पेशेंट MRSA के साथ है या सिनेटोबैक्टर MDR के साथ है या कोई भी ऐसी डिजीज के साथ है जिसमें मुझे प्रिकॉशन फॉलो करनी है, तो मैं अगर आइसोलेशन गाउन वेयर किया है या मैंने सिर्फ प्लास्टिक एप्रन ही वेयर किया है और अगर मैं वो एक ही पहन के सारे वार्ड में घूमूंगी, सारे पेशेंट को केयर देने जाऊंगी, तो क्या होगा कि मेरे ये जो गाउन्स हैं, ये पीपी पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट है जो मैंने पेशेंट सेफ्टी के लिए पहने, इससे मैं सबको फैला दूंगी। तो सही जगह पे सही यूज और सही डॉनिंग एंड डॉफिंग भी हमें आनी चाहिए कि हमें जिस पेशेंट पे जो काम करना है उसको किया और उसको फिर डिस्कार्ड किया। ठीक है। और डर्टी इक्विपमेंट, स्टेथोस्कोप है, इसको भी क्लीन करना बहुत जरूरी होता है। जब पेशेंट को हमने एग्जामिन किया उसके बाद इसको अल्कोहल वाइप करना बहुत जरूरी है, क्योंकि हर पेशेंट के कांटेक्ट में जाता है। या फिर हम ये भी कर सकते हैं, अगर हमारे यूनिट में अगर कोई 2 MDR पेशेंट है, सही है, और हमारे दूसरे 18 पेशेंट कुछ और है किसी और डिजीज के साथ है और कोई नॉन इन्फेक्शन नहीं है, तो हम क्या करेंगे, उन जितने भी इन्फेक्टेड पेशेंट हैं उनका एक हम अलग रख लेंगे स्टेथोस्कोप। ठीक है। और जो दूसरे पेशेंट है एक हम इन्फेक्टेड पेशेंट्स के लिए रख लें और बाकी हर पेशेंट पे हम उसको क्लीन करते जाएं, अल्कोहल वाइप करें। और ये अपनी प्रैक्टिसेस बना लें कि हम जब भी पेशेंट एग्जामिन करें, हैंड हाइजीन करनी है, हमने अपना स्टेथोस्कोप क्लीन करना है। सही है। और जितने भी पेशेंट की सराउंडिंग में लाइट्स हैं, कर्टन है, डोर नोब्स हैं, इनकी क्लीनिंग बहुत जरूरी है पेशेंट के जाने के बाद। सही है। इन्वायरमेंटल कंटामिनेशन, जो भी सरफेसेस होती हैं पेशेंट की सराउंडिंग में, कौन सी सरफेसेस? पेशेंट के आप देखें, पेशेंट के अगर पेशेंट के जो भी स्टैंड्स हैं, IV स्टैंड्स हैं, बेड साइड टेबल हैं, कार्डिक टेबल हैं, ठीक है, पेशेंट की वॉल्स हैं, कहीं स्पिल हो गया ब्लड बॉडी फ्लूइड का, सिक्रीशन एक्सक्रीशन फ्लोर पे गिर गई हैं, तो ये सारी चीजों की क्लीनिंग मेक श्योर करवाएंगे। अगर ये होती है तो ठीक। अगर मैं आपसे भी एक स्लाइड भी शेयर करूंगी जिसमें आपको इसमें आपको पता चलेगा कि कितने ऑर्गेनिज्म कितने अरसे लंबे अरसे तक जो है वो जिंदा रह सकते हैं एनवायरनमेंट में, अगर हम इसको अच्छे से क्लीन और डिसइंफेक्ट ना करें। सही है। एयरबोर्न ट्रांसमिशन है, अगर पेशेंट कफ या स्नीज कर रहा है, TB का पेशेंट है, तो भी जो है इन्फेक्शन जो है वो डायरेक्ट ट्रांसमिशन हो सकती है। ठीक है। हॉस्पिटल स्टाफ वो ऑल कैरियर, जैसे अभी हमने डिस्कस किया था, अगर सल्मोनेला टाइफी का कैरियर है, ठीक है, MRSA का कैरियर है, तो ये भी ट्रांसमिट कर सकते हैं इजिली। रेयर कॉमन सोर्स आउटब्रेक, तो ये सारी चीजों को जो है हमें देखना बहुत जरूरी है जब भी पेशेंट हमारे पास आते हैं, और हमें अपनी सेफ्टी के लिए भी ये चीजें बहुत जरूरी है हमारे लिए। WHO बहुत काम करता रहता है, कभी क्लीन हैंड सेफर हैंड की कैंपेन चलाते हैं, कभी प्रिवेंट एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंट, और अभी अभी भी एक कैंपेन होने वाली है अक्टूबर में, और वो कौन बताएगा अभी क्या किस चीज की कैंपेन होने वाली है? जी, ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे। गुड, एक्सीलेंट। ग्लोबल हैंड वॉशिंग डे 15 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है वर्ल्ड वाइड, और इसमें मोटिवेट किया जाता है, एजुकेट किया जाता है लोगों को, हेल्थ केयर वर्कर को, फैमिली को, कि हैंड हाइजीन किस तरह से करनी है, हैंड हाइजीन का इम्पैक्ट क्या होता है, हैंड हाइजीन से हम किस तरह से अपने पेशेंट को बचा सकते हैं हैंड हाइजीन करके डिफरेंट इन्फेक्शन से। और इसी तरह से दूसरा इनका है प्रिवेंट एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंट। आपने देखा होगा डे बाय डे अब जो जिस हॉस्पिटल में रेजिस्टेंस इतनी ज्यादा बढ़ गई है, ऑर्गेनिज्म सेंसिटिव ही नहीं होते, सिनेटोबैक्टर है तो वो भी रेजिस्टेंट है, एंटीरोबैक्टीरियेशी एंटीरोबैक्टर जो जो सेंसिटिव ऑर्गेनिज्म थे अब रेजिस्टेंस होते जा रहे हैं। और इसका नुकसान क्या है कि हमारे पास जब पेशेंट आता है जो कि इजीली ट्रीट होके घर जा सकता था, वो सिर्फ इन रेजिस्टेंट बग की वजह से वो
جو ہے وہ یا تو بہت پرولونگ اسٹے ہو جاتا ہے یا پھر ڈیتھ بھی ہو جاتی ہے. تو ہم اپنے پیشنٹ کو سے بچا سکتے ہیں. اینٹی مائکروبیل کا اتنا فریکوینٹلی یوز نہیں, صحیح ٹائم پہ صحیح جگہ پہ صحیح یوز ہونا بہت ضروری ہے. پیشنٹ آتا ہے امپیریکلی, ایک دم سے اتنی زیادہ براڈ اسپیکٹرم اینٹی بایوٹک یوز نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, بہت زیادہ یوز آف اینٹی بایوٹک بھی اینٹی مائکروبیل ریزسٹینس کو انکریز کر دیتا ہے. ٹھیک ہے, اور ایک اور کیمپین تھی ان کی, انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ کیئر امپروومنٹ. 5 ملین لائف انہوں نے اس کو نام دیا تھا, اور اس میں 5 پوائنٹس تھے جنہوں نے انہوں نے اس پہ کام کیا تھا. سب سے پہلے ہینڈ واشنگ ایکٹیویٹی, ہینڈ ہائیجین پہ کیا, انوائرمنٹ کلیننگ پہ کام کیا, اور اکوپمنٹ کلیننگ ڈس انفیکشن پہ, اور کیریئر آف ہیلتھ کیئر ورکر جو کہ MRSA کے کیریئر تھے سرویلنس کیا, اور وہ جو کیریئر تھے ان کو ٹریٹ کیا. اس کے علاوہ وینٹیلیٹر کیئر بنڈل انہوں نے انٹروڈیوس کرایا اس میں, اور اس پہ بہت کام کیا. اور ایسے پیشنٹ جو کہ ہمارے وینٹیلیٹر پہ ہوتے تھے اور اس کی وجہ سے ان کی مورٹیلٹی انکریز ہوتی تھی, تو کیئر بنڈل انٹروڈیوس کرا کے انہوں نے اس کو بھی سیو کیا. تو ہم بھی اس پہ کام کر سکتے ہیں. ابھی 15 اکتوبر آنے والا ہے, بالکل 2 دن رہ گئے, اور اپنے ہیلتھ ایریاز میں جا کے ہینڈ ہائیجین ایکٹیویٹی ڈیمونسٹریٹ کر سکتے ہیں کہ کس طرح ہینڈ ہائیجین کرنی ہے. پوسٹر کمپٹیشن کر سکتے ہیں, پوسٹر لگا سکتے ہیں, لوگوں کو جا کے ان کی پریکٹسز چیک کرتے ہیں. اور یہ ساری ایکٹیویٹی بہت پولائٹلی, بہت اچھے سے, تاکہ لوگ انٹرسٹ بھی لیں اس میں. یہ نہ ہو کہ انفیکشن کنٹرول والے آتے ہیں اور وہ صرف چیک کرتے ہیں. لوگوں کو اس میں لوگوں کی موٹیویشن ہونی چاہیے, وہ ایسا ہو کہ جب انفیکشن کنٹرول والا کھڑا بھی نہ ہو اور لوگ یہ چیزیں فالو کر رہے ہوں, تو یہ سکسیس جب ہوگی. صحیح ہے. مین روٹ آف فار انفیکشنز کون سے, جب بھی پیشنٹ آتا ہے ہم نے جیسا کہ کیا کہ بھائی اس کو یورینری ٹریک انفیکشن ہو سکتے ہیں, کیتھیٹرائز ہوتے ہیں تو ایسوسیٹڈ UTI ہو سکتے ہیں. جتنے بھی انفیکشن ہوتے ہیں اگر ہم اس کو کنسیڈر کریں 100% اگر ہاسپٹل ایکوائرڈ انفیکشن ہو رہے ہیں تو 35% اس میں سے کیتھیٹر ایسوسیٹڈ یورینری ٹریک انفیکشن ہوتے ہیں اگر پیشنٹ کو کیتھیٹر لگے ہوں, اور 20% HAI جو ہیں وہ سرجیکل سائٹ انفیکشن ہو سکتے ہیں. بلڈ اسٹریم انفیکشن اگر کسی کو سینٹرل لائن پاس ہوئی ہیں, ٹھیک ہے, اور IV کینولا ہیں تو ان کو 15% انفیکشن کے رسک ہوتے ہیں. صحیح ہے. اچھا, اور اس میں اس کے علاوہ نمونیا اگر پیشنٹ وینٹیلیٹر پہ ہے تو 15% ان کو نمونیا, وینٹیلیٹر ایسوسیٹ نمونیا کا رسک ہوتا ہے. اچھا, بلڈ اسٹریم انفیکشن میں جو ہے اس میں 15% ہم نے, اچھا اگر کسی کو سینٹرل لائن ہے, سینٹرل لائن میں 2 طرح کے, ایک تو سینٹرل لائن فیمورل ہوتی ہے اور ایک سب کلیوین ہوتی ہے. صحیح ہے. فیمورل میں بھی بہت زیادہ انکریز رسک ہوتا ہے کہ وہ انفیکشن, اور بنسبت اس کے کہ سب کلیوین ہو. سب کلیوین میں اتنا رسک نہیں ہے جتنا کہ فیمورل میں ہے. یہ ایک اسٹڈی ہے جس میں آپ دیکھیں کہ ہاسپٹل ایکوائرڈ انفیکشن میں یورینری ٹریک انفیکشن کا کتنا بڑا جو ہے, اس کا ریٹ کتنا زیادہ ہے. ٹھیک ہے. سرجیکل سائٹ انفیکشن ہم نے دیکھے, بلڈ اسٹریم انفیکشن, نمونیا اینڈ ادر سائٹ آف انفیکشن بھی اچھے خاص ہیں. 4 way to prevent HAI. صرف یہ 4 چیزیں ہیں جس میں ہم فوکس کریں تو ہم اپنے ہاسپٹل سے HAI کو ایریڈیکیٹ کر سکتے ہیں. کیا کیا چیزیں ہیں؟ مینٹین کلینلینس آف دی ہاسپٹل. صحیح ہے. بہت بڑا رول ہے کلیننگ ڈس انفیکشن آف انوائرمنٹ, ہاسپٹل کی انوائرمنٹ, اکوپمنٹ, اور جب تک یہ کلین نہیں ہوں گی تو انفیکشن کو ختم نہیں کیا جا سکتا. پرسنل اٹینشن ٹو ہینڈ واشنگ بیفور اینڈ آفٹر ایوری کانٹیکٹ. ٹھیک ہے. اس میں جب بھی ہم پیشنٹ کے کانٹیکٹ میں جاتے ہیں, ابھی ہم پورے 5 مومنٹس آف ہینڈ واشنگ پڑھیں گے کہ کب کب ہمیں کرنی ہے. ہمیں یہ خیال رکھنا ہے کہ جب بھی پیشنٹ کے کانٹیکٹ میں جا رہے ہیں یا ہم نے اپنا کام ختم کر لیا, پیشنٹ کا کام ختم کرنے کے بعد یا کسی بھی چیز کو ٹچ کریں تو ہمیں اپنی عادت بنا لینی ہے کہ ہم نے ہینڈ ہائیجین کرنا ہے, فریکوینٹلی ہینڈ واشنگ کرنی ہے. یوز پرسنل پروٹیکٹیو اکوپمنٹ وین ایور انڈیکیٹڈ. اب جیسے ہم نے بھی ڈسکس کیا تھا, جب ہم ER میں ہوتے ہیں, کریٹیکل کیئر ایریاز میں ہوتے ہیں, یا ہم اگر وارڈ میں بھی ہیں اور کوئی پیشنٹ ایسا ہے کہ بلیڈ کرتا ہوا ہے جہاں پہ ہمیں اسپلیش اینٹیسپیٹڈ ہو, اسپلیش آنے کا خطرہ ہو ہمارے اوپر, ہمارے میوکوزل میمبرین کا کانٹیکٹ کا خطرہ ہو, ایکسپوز ہونے کا خطرہ ہو, اگر بلڈ باڈی فلوئڈ اس میں چلے جاتا ہے تو ڈائریکٹ انفیکشن کو, تو ہمیں وہ ساری سچویشن کو دیکھتے ہوئے اپنا PPE ویئر کرنا ہے. صحیح ہے.
यूज एंड डिस्पोज ऑफ शार्प सेफली, जो भी हमारा इन्फेक्शियस वेस्ट है, नॉन इन्फेक्शियस वेस्ट है, इसकी भी एक पूरी पॉलिसी होती है कि जितना भी इन्फेक्शियस वेस्ट है, जिसमें आपके कंटामिनेटेड ड्रेसिंग है, ब्लड बैग्स हैं, पेशेंट की जितना भी यूज वेस्ट है जो कि ब्लड बॉडी फ्लूइड के कांटेक्ट में हो, तो उसको भी हमें इन्फेक्शियस वेस्ट कंसिडर करके इंसिनरेट करना होता है। ठीक है, हमें ये वेस्ट इधर उधर नहीं फेंकना, ताकि ये भी एक बहुत बड़ा सोर्स है डायरेक्ट इन्फेक्शन ट्रांसमिशन में। It is a fact that some studies show infection are minimized when hospital clinical are visibly clean. ये तो सही बात है कि अगर क्लीनिंग प्रैक्टिसेस अच्छी हैं हॉस्पिटल में, ठीक है, विजिबली भी क्लीन है, तो उसमें अल्टीमेटली वो सेफ है पेशेंट के लिए। यूज इंक्रीज लेवल ऑफ क्लीनिंग ड्यूरिंग आउटब्रेक, अगर कोई आउटब्रेक हो जाती है, सपोज अगर मेरे वार्ड में एक MDR पेशेंट है, सही है, और अगले 2-3 दिन के बाद 5 MDR पेशेंट आ गए, सही है। आउटब्रेक का कॉन्सेप्ट है ना आपको, आउटब्रेक क्या होती है, जब एक पेशेंट कोई एक ऑर्गेनिज्म मोर देन वन हो, ठीक है, 2 या 2 से ज्यादा अगर ऑर्गेनिज्म आपके डिपार्टमेंट में आ जाते हैं तो वो आउटब्रेक कहलाता है। ठीक है, अगर मेरे पास एक MRSA का पेशेंट था, सही है, अगले 3 दिन में 2-3 और पेशेंट आ गए, तो आपके यूनिट में आउटब्रेक होगी। उसके लिए हमें क्या करना होता है, हमें अपनी क्लीनिंग डिसइंफेक्शन की प्रैक्टिसेस को बहुत ज्यादा विगरसली बढ़ा देना होता है, सही है, और अपनी इक्विपमेंट की क्लीनिंग को, हर चीज को फोकस करना होता है। पेशेंट के कर्टन है, पेशेंट की सराउंडिंग्स है, अगर ये पेशेंट जो है मेरे पास है कोहार्टिंग, अगर मेरे पास कोई ऐसी फैसिलिटी नहीं है जहां मैं आइसोलेट कर सकूं, तो ऐसी वाली डिजीज के, सेम डिजीज के पेशेंट को, सेम ऑर्गेनिज्म को हम एक साथ रखते हैं, कोहार्टिंग करते हैं, और जब ये पेशेंट हमारे पास से जाते हैं, और उनके दरमियान भी ट्वाइस और थ्राइस जितनी भी सरफेसेस है उनको सोडियम हाइपोक्लोराइड से डिसइंफेक्ट करना होता है, सही है। सोडियम हाइपोक्लोराइड एंड डिटर्जेंट ड्यूरिंग आउटब्रेक, सोडियम हाइपोक्लोराइड का बहुत अच्छा ये बहुत अच्छा रोल प्ले करता है ऑर्गेनिज्म रेडिकेशन में। आपने देखा होगा जितने ज्यादा ऑर्गेनिज्म है अभी पूरी दुनिया में, जो इन्फेक्शन हमें पता है वो सिर्फ ओनली 1% है, 99% हमें पता ही नहीं है दुनिया में है क्या, सही है। सोडियम हाइपोक्लोराइड एक इतना अच्छा सस्ता डिटर्जेंट है जो कि बैक्टीरियासिडल भी है, वायरसिडल भी है, फंगिसिडल भी है, तो ये सारे इस पे बहुत अच्छा इसका इफेक्ट है। और हम कोशिश करते हैं कि इसकी जो है कंसंट्रेशन, इसकी डिफरेंट कंसंट्रेशन होती है। अगर आप जनरल क्लीनिंग के लिए यूज कर रहे हैं तो हम इसको 1000 ppm की कंसंट्रेशन में यूज करते हैं, और अगर इस तरह का आउटब्रेक हुई है, कोविड के आउटब्रेक है, TB के आउटब्रेक है, या कोई मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट मर्सर के आउटब्रेक है, VRE के आउटब्रेक है, एंटीरोबैक्टीरियल के आउटब्रेक है, तो इन सब के लिए हम पहले सोप एंड वाटर से क्लीन डिसइंफेक्ट करते हैं एरिया को, फिर क्लीनिंग करते हैं, फिर उसके बाद डिसइंफेक्ट करते हैं सोडियम हाइपोक्लोराइड, दैट इज ब्लीच सॉल्यूशन। हर जगह अवेलेबल है, टैबलेट फॉर्म में भी मिलता है, सही है, लिक्विड है, तो इसकी कंसंट्रेशन जो है वो अभी हम आपको एक और लेक्चर में सारा डिटेल में बताएंगे कि हम जितना भी इन्फेक्टेड एरिया होता है उसको 10,000 ppm ब्लीच से डिसइंफेक्ट करते हैं, और जनरल क्लीनिंग के लिए हम 1000 ppm यूज करते हैं। तो ये हम पूरी एक इसकी कंसंट्रेशन बनाने का पूरा चार्ट हम आपसे शेयर करेंगे, और आपको पूरा बताएंगे कि किस तरह से लिक्विड में है तो उसकी कंसंट्रेशन कैसे बनानी है, और अगर आपके पास टैबलेट फॉर्म में है या पाउडर फॉर्म में है तो आपको किस तरह से कंसंट्रेशन बनानी होती है, सही। अभी हम जिक्र कर रहे थे कि भाई जो क्लीनिंग बहुत जरूरी है, क्यों जरूरी है, आप देखें भाई कितना सर्वाइवल पीरियड है ऑर्गेनिज्म का, अगर सही से क्लीनिंग और डिसइंफेक्शन को फॉलो ना किया जाए तो क्लोस्ट्रीडियम डिफिसाइल जो है 35 to 200 डेज से भी ज्यादा जिंदा रह सकता है एनवायरमेंट में, ठीक है। MRSA से कितनी देर तक रह सकता है, 14 डेज से लेके ग्रेटर देन 300 डेज, सही है। VRE 58 से लेके 200 डेज, इकोलाई 150 से 480 डेज तक सरवाइव कर सकता है एनवायरमेंट में। और असिनेटोबैक्टर ये बहुत खतरनाक ऑर्गेनिज्म है, इसकी वजह से पेशेंट में मोर्टिलिटी रेट बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, ठीक है, वेब को कॉज कर सकता है, सेंट्रल लाइन के इन्फेक्शन कॉज कर सकता है, कॉटी कॉज कर सकता है, ठीक है। इसका भी आप देखें 150 से लेके 300 डेज तक इसका जो है सर्वाइवल है। क्लेप्सिला 900 डेज तक सर्वाइव कर सकता है, ठीक। और सल्मोनेला 4.2 ईयर्स तक, माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस 120 डेज तक, और हेपेटाइटिस
7 डेज तक अगर सही से क्लीन डिसइंफेक्ट ना हो एरिया। तो ये सारी की सारी अगर एरिया आपके पेशेंट सराउंडिंग एरिया या सरफेसेस कंटामिनेटेड है तो आपके पेशेंट में रिस्क ऑफ इन्फेक्शन जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ते जाते हैं। बहुत ज्यादा तो नहीं हो गया है? आपको ब्रेक लेनी है आप लोगों को 15 मिनट की, या पढ़ना है? सो तो नहीं गए? ब्रेक लेनी है या आपको कंटिन्यू करना है? अच्छा, ब्रेक चाहिए आपको? चलिए ठीक, मिनट्स की ब्रेक ले लें।